خلافات کی زمین کے تعلق سے کوئی بات نہیں آتی. میرا نام عبد الماجد ہے. کچھ لوگوں کا سوچنا آتا ہے نماز پڑھتے وقت جو پیشانی پہ چٹا پڑتا ہے نشان اور کچھ پیر پہ نشان پڑتا ہے تو ان کا سوچنا یہ رہتا ہے کہ پل صراط کے راستے پہ یہ ہم کو روشنی دیں گی. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ قرآن پڑھنا اور روزہ رکھنا یہ حشر کے میدان میں ہماری سفارش کریں گا تو یہ کہاں پر کریں گے؟ بھائی نے جو ہے سوال کیا کہ کچھ لوگ جو ہے جب نماز پڑھتے ہیں تو کچھ گٹھے آ جاتے ہیں جسم پر, سویلنگ سر پر اور پیر پر, تو کیا یہ روشنی بنیں گے؟ تو بہرحال اس تعلق سے تو حدیث میں آتا ہے کہ جتنا حصہ وضو میں جاتا ہے وہ سارا حصہ روز قیامت چمکے گا, لیکن مقام میں پل صراط پہ خاص طور سے اس کا مجھے نہیں پتا, لیکن قیامت کے روز چمکے گا یہ بات آتی ہے. نشان جو سر پر یا پیر پر, جو سر پر خاص طور سے آتے ہیں, تو صحابہ کی صفت قرآن نے بتائی کہ تم ان کے سجدوں کے نشان سے صحابہ کو پہچان لو گے. سورہ محمد کی آیت کہ ان کے وہ چہروں پر سجدے کے نشان سے تم انہیں پہچان ہوں گے. تو صحابہ وہ گٹے آ جاتے چونکہ وہ پتھر پر اور وہ ریت پر اور چٹائیوں پر کرتے جو بہت موٹی قسم کی ہوتی ہے جس سے جلد جب لگتی رگڑتی کثرت سجود سے وہ گٹھے آ جاتے. تو یہ تو بہرحال صحابہ کی پہچان قرآن نے بتائی کہ ان کے سر پر گٹھے آتے, لیکن کیا یہ چمکیں گے روز قیامت؟ واللہ والا مطلب میں اس تعلق سے علمی رکھتا لہٰذا میں اس معاملے میں کچھ نہیں کہوں گا.